کوہ صفا پر ذات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تمام لوگوں کو دعوت دینا، مدعو کرنا، انوائٹ کرنا، یہ ایک اچنبھے کی بات بظاہر نظر آتی تھی۔ کوہ صفا وہ جگہ ہے جہاں کسی نے اگر کوئی بہت بڑا اعلان کرنا ہوتا تھا یا کچھ بتانا ہوتا تھا تو وہ لوگوں کو دعوت دیتے تھے کہ وہاں جمع ہو جائیں۔ قریش کے خیال میں نہ جانے کیا کیا آتا ہوگا کہ ذات رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو کچھ فرماتے رہے ہیں اور جو فرما رہے ہیں اور جس طریقے سے لوگ مسلمان ہو رہے ہیں شاید وہ اس کو واپس لے لیں۔ یہ بھی ایک شک ایک مورخ نے لکھا ہے، لیکن ایسا ہرگز نہیں تھا۔ جب لوگ کوہ صفا پہ پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پہلے اپنے کردار اور شخصیت کی عظمت کے بارے میں انہی سے کنفرم کیا، اینڈ آل آف دیم ود ون وائس سیڈ دیٹ یس وی ہیو فل بلیف ان یو بیکاز یو آر صادق اینڈ امین۔ And Sadiq Amin was his title. People had given him this title. He had not made this takhallus or part of name or whatever you may call it. Lekin jab ye tazkira unhone suna, jab Zat-e-Rasool sallallahu alaihi wasallam ne farmaya ke la ilaha illallah padho, to wo sab ke sab na sirf khamosh hue بلکہ آگ بگولا ہو گئے۔ انہیں کے درمیان ایک شخص بیٹھا ہوا تھا جس کا نام ابو لہب ہے۔ یہ تاریخ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور سیرت النبی کے دور کا سب سے بدنام شخص ہے جس کا نام لہب ہے، اور جس کے بارے میں قرآن نے اسپیشلی ایک سورت قیامت آنے سے پہلے ہی عطا کر دی اور بتا دیا کہ اس کا کیا حشر ہوگا۔ جب ذات رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ آپ یہ پڑھیے جو میں پڑھ رہا ہوں، تو آپ بہت بڑے عذاب سے، بہت بڑی مشکل سے، بہت بڑی پریشانیوں سے بچ جائیں گے۔ تو اس پہ باقی سب لوگوں نے تو جو ریئیکٹ کیا سو کیا، لیکن آپ کے چچا صاحب نے کہا کہ کیا تم نے ہمارا وقت ضائع نہیں کیا؟ کیا یہ بات تھی جس کے لیے تم نے ہمیں یہاں بلایا تھا؟ نعوذ باللہ من ذالک۔ اور یہ کہتا ہوا، بڑبڑاتا ہوا وہ اس جگہ سے نکل گیا، کیونکہ اس کو یہ بات کسی صورت بھی ہضم نہیں ہو سکتی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واقعی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، اللہ کے پیغامبر ہیں۔ ہی از پروفٹ آف دا گاڈ اینڈ میسنجر آف دا گاڈ۔ یہ تذکرہ، یہ دشمنی قریش کی مزید بڑھ گئی پہلے کے نسبت۔ نعوذ باللہ من ذالک۔ یہ بات سننے کے بعد لوگوں نے ذات رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں کیا کیا گستاخیاں نہیں کی۔ وہاں اس وقت شاعر کو بہت بڑی چیز سمجھا جاتا تھا، کیونکہ وہ جو کچھ بھی ہوتا تھا کہہ دیتا تھا اور لوگ اس کو جا کے سنتے تھے۔ کسی نے کہا کہ ذات رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کچھ بھی نہیں، وہ صرف ایک شاعر ہیں۔ کسی نے کہا، نعوذ باللہ من ذالک، کہ ان کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں رہا۔ کسی نے کہا کہ وہ اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھے ہیں، اور کسی نے کہا کہ وہ شاید اپنی شخصیت کو ابھارنا چاہتے ہیں کہ دیکھو
میں کتنا اہم ہوں، اس لیے تم میرے پیچھے پیچھے چلتے چلو اور آتے چلو۔ گویا کوہ صفا کے اس واقعہ نے قریش کی دشمنی میں ہزارہا گنا اضافہ کر دیا، اور وہ اضافہ دن بدن چلتا ہی رہا، اس میں کمی نہیں آئی۔ قریش اتنا ڈر گئے، اتنا خائف ہو گئے کہ جس شخص نے کوہ صفا پہ کھڑے ہو کے اتنے واضح الفاظ میں یہ بات کرتی ہے، وہ اس کے بعد ہمارے ساتھ کیا کرے گا۔